आप सबको 15 शाबान बहुत मुबारक है। अली मौला नबी ये कह गए है, शेख साहब हाथ मल कर रह गए। है अली मौला नबी ये कह गए, शेख साहब हाथ मल कर रह गए। एक बड़े साहब ने छोटे साहब से कहा, दिल के अरमान आंसुओं में बह गए, दिल के अरमान आंसुओं में बह गए। अकमल्त की प्याली में मंदकूंत की शराब, अकमल्त की प्याली में मंदकूंत की शराब, भर भर के दे रहे हैं पयंबर गदीर में, भर भर के दे रहे हैं पयंबर गदीर में। चोरी चमारी करके खलीफा तो बन गए, चोरी चमारी करके खलीफा तो बन गए। हक था तो लेते आंखें खलीफत गदीर में। वो बात अगर हक की तो सोचा नहीं करते, वो बात अगर हक की तो सोचा नहीं करते। हम या अली कहने से तकिया नहीं करते, हम या अली कहने से तकिया नहीं करते। मानना है तो मानो किसी को सोच समझ कर, हम भगोड़े पे भरोसा नहीं करते। जान पे जहाँ पे जिक्र अली की सज़ा भी गोली हो, जहाँ पे जिक्र अली की सज़ा गोली हो। अली का जिक्र वहाँ करो तो बात बने, अली का जिक्र वहाँ करो तो बात बने। कज़ा तो सबको आनी है, हुसैनी है। जहाँ जहाँ उठी नजर हुसैनी है। चौधरी समर समर हुसैनी है। जहाँ जहाँ उठी नजर हुसैनी है। जमी से आसमां तलक नजर गई जहाँ, जमी से आसमां तलक नजर गई जहाँ। दुआ दुआ असर असर हुसैनी है। जहाँ जहाँ उठी नजर हुसैनी है। नबी पुश्त ते पाक हो या करबला इकाक हो, नबी पुश्त ते पाक हो या करबला इकाक हो। गुरु सज जदी से कसर हुसैनी है। जहाँ जहाँ उठी नजर हुसैनी है। तलवार जो किस्मतों का सिलसिला सवारी तो हुसैनी है, जो किस्मतों का सिलसिला सवारी तो हुसैनी है। नसीब के हर एक तो निखारी तो हुसैनी है। हुसैनियों को मुश्किलों में भी नहीं है कोई गम, हमारे गम का बस यही आसरा हुसैनी है। बता दिया लहू की धार से अली के लाल ने, उठाए जब भी जुल्म सर तो काटता हुसैन है। अब्बास तेरे जैसा कोई वीर नहीं है, अब्बास तेरे जैसा कोई वीर नहीं है। हैरन में मगर हाथों में शमशीर नहीं है, हैरन में मगर हाथों में शमशीर नहीं है। दरिया में का शेर ने साथ के बच्चे
दरिया पे कहा शेर ने सात के बच्चे, ये नहर तेरे बाप की जागीर नहीं है, ये नहर तेरे बाप की जागीर नहीं है। सलवात बासे जय सभाई जो पाया हुसैन ने, बासे जय عزم و وفا کا شہر بسایا حسین نے، عزم و وفا کا شہر بسایا حسین نے، اور کی لہد سے آج بھی آتی ذرے کو آفتاب بنایا حسین نے، ذرے کو آفتاب بنایا حسین نے، اور ذلت کی زندگی سے تو بہتر جینے کا فلسفہ تو بتایا حسین نے، جینے کا فلسفہ تو بتایا حسین نے، عباس جیسا بھائی جو پایا حسین نے۔ صلوات پڑھیں آپ حضرت۔ جینے کا فلسفہ تو سکھایا حسین نے، او خادم ملک تھا شاہ کا اور اس کے باوجود، خادم ملک تھا شاہ کا اور اس کے باوجود، عباس تیرا جھولا جھلایا حسین نے، عباس تیرا جھولا جھلایا حسین نے۔ یہ شعر سماعت فرمائیں۔ قرآن باد قتل سنایا حسین نے، قرآن باد قتل سنایا حسین نے، یہ معجزہ جہاں کو دکھایا حسین نے، یہ معجزہ جہاں کو دکھایا حسین نے، عباس جیسا بھائی جو پایا حسین نے۔ صلوات۔ مومنوں میں کربلا والوں کا جذبہ بانٹ دو، مومنوں میں
جذبہ بانٹ دو، اس طرح عزت سے جینے کا سلیقہ بانٹ دو، اس طرح عزت سے جینے کا سلیقہ بانٹ دو۔ ہو نہیں سکتے ہو تم بیمار ساری زندگی، ہو نہیں سکتے ہو تم بیمار ساری زندگی، عابد بیمار کا ایک بار صدقہ بانٹ دو، عابد بیمار کا ایک بار صدقہ بانٹ دو۔ او مجلس شبیر میں زہرا نے رضوان سے کہا، مجلس شبیر میں زہرا نے رضوان سے کہا، ان ہزاداروں میں جنت کا علاقہ بانٹ دو، ان ہزاداروں میں جنت کا علاقہ بانٹ دو۔ صلوات جب بھی کسی محفل میں تیری بات چلی ہے، جب بھی کسی محفل میں تیری بات چلی ہے، محسوس ہوا شمع صداقت کی جلی ہے، محسوس ہوا شمع صداقت کی جلی ہے۔ او کیا خوب چمن ہے چمن مرسل آزام، کیا خوب چمن ہے کاٹی گئی جو شاخ وہی پھولی پھلی ہے، کاٹی گئی جو شاخ وہی پھولی پھلی ہے۔ صلوات یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی، جب نور کا سورج چمکے گا کروٹ یہ زمانہ بدلے گا، سب چاند ستارے مہدی کے چوکٹ میں دکھا، چوکٹ میں دیے بن جائیں گے، دیکھے گا زمانہ یہ منظر، دیکھے گا زمانہ یہ منظر، در بیٹھ علی کے کھلتے ہی دیوار کے سب پتھر حیدر حیدر دہرائیں گے، جب ماں مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، جو غازی بحق کے زارا ہے، جو غازی بحق کے زارا ہے، قبروں سے آئے جائیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، کعبے کو سجایا جائے گا، بدلے گا زمانے کا منظر، سجایا جائے گا، بدلے گا زمانے کا منظر، تیاری جشن عید کری تیرے کی وہ آ کر، جنت کی پرانے درزی سے، جنت کی پرانے درزی سے ملبوس نیا سلوائیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، جو ابن کچھ ابن آدم ایسے ہیں آدم کی عمل پر ہے برہم، جو ابن آدم ایسے ہیں آدم کی عمل پر ہے برہم، مسجد کے آگے ہوتے ہوئے جو دیکھ نہیں سکت ماتم، جب کعب جب ماتم ہوگا کعبے میں وہ جل جل کے مر جائیں گے، جب مولا میں
جب لامہدی آئیں گے. سلوات اسیر بیٹھے ہیں, قسم خدا کی سبھی بازمیر بیٹھے ہیں. بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبے میں, اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں. حیدر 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 ناب سے نبی زہرا کا شوہر, حیدر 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 فاتح غیبر کعبے کا ظہر, حیدر حیدر حیدر. وقت ظہور قریب جو آیا جھوم کے یہ کہنے لگا کعبہ تیرے لیے ہی بنا ہے یہ گھر. حیدر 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 ناب سے نبی زہرا کا شوہر, حیدر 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 سے منصوب جو ہوگا اس کو خدا مٹنے نہیں دے گا. دیکھو لو خود کعبے میں جا کر, حیدر حیدر ناب سے نبی زہرا کا شوہر, حیدر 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 حیدر. پڑھتے اگر زندہ کا جنازہ زندہ بھی ہو جاتا ہے مردہ, زندہ کرے پھر مار کے ٹھوکر, حیدر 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 ناب سے نبی زہرا کا شوہر, حیدر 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 حیدر. زندہ ہے دنیا میں یہ کہہ کر میسم کمبر مالک استر, مرتے کہاں ہے تیرے نوکر, حیدر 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 ناب سے نبی زہرا کا شوہر, حیدر حیدر حیدر. ناد علی پڑھ کر جو پکارا پڑھ کے ادھر جھپکی اور آیا, کر دے مدد بس ایک صدا پر, حیدر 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 حیدر. ہو کر علی سے لو انسان, علی بے سے قابل برہان, علی تے سے تدیر کی جان, علی سے سب کی شان, علی ہر مفتی بات کر علی اور جیم سے جواد, علی مقدور علی تقدیر, علی اور اس کے کی تدبیر, ایسے کل منکر علی اور خالی کا شاکار, علی شاہجادہ ہوں ہاتھ, علی رہے رہبر ہر حال, علی واحد کی اسم واجب, اور جیسے ہے ذاکی بھی علی بے بدر علی باغ, علی اور شین تھے شاکیب بھی سچا سچا کافی بھی, علی اور شین شاکی بھی, علی اور ذات من ذکر علی اور ذات من ذکر علی, تو سے تنفین مزور علی, تو سے پنور مزور علی, وہ واقع خدا کا علی گولی رین سے نام علی, علی این گین سے پاک ربی بھی, علی مرقاب سے قبلہ علی, ہم سے کعبہ علی, علی کرلام سے پوچھو علی, لولاک کی پاک فشا بھی علی, اور میم سے شان ما بھی علی, اور تو مولا بھی علی, اور نون سے نور علی, بر سے وجہ اللہ بھی علی, اور سن لو عین اللہ ویر علی, ایسے اج اللہ ویر علی, ایوان علی علی سلطان علی, ریان علی کون ہے علی کے کند میرا رین, علی کے کندھوں میں علی کے کندھوں میں شبیر, علی کے کندھوں میں عزت بھی, کے کندھوں میں عزبت بھی, علی کے کندھوں میں رفت بھی, کے کندھوں میں شوکت بھی, علی کے کندھوں میں ہاتھ, علی پروانہ کل نصیر آخ, علی ڈالیوں کی چہٹ میں علی, ڈالی کی چہٹ میں علی, علی چڑیوں کی چھیل میں علی, پھولوں کی بہت میں علی, علی عید علی امید علی ارمسکل عید علی مہتاب علی خرسی اناروں میں علی, پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی, ہر وہ ناروں بھی اونی بھی علی, انور بھی علی, حاضر بھی حاضر بھی علی, حسنین کا بابا علی, علی کعبے کا کعبہ علی, اے بدر علم علی, ہے مت کرم بھی علی, علی رحم
مہمان کی ہے سوغات علی بروادت برسات علی شروبا کی جماعت میں علی علی ارسط میں علی علی ہجرت کی رات میں علی سالات سلات میں علی بھٹکو تو سہارا علی علی ڈوبا تو کنارا علی نبیوں نے پکارا علی علی میرے آپ کا تارا علی مولا غمبر علی علی آقا نبوت علی علی بڑی سے بڑھ کر کلندر علی علی دمس کلندر دمس کلندر تو قبر سے باہر جو کر لے تو قبر سے باہر جو لے تیری قبر کے اندر علی علی سلوات مان لیجئے تکرار کے بغیر میں شر نہ ہوگا بارہویں سرکار کے بغیر قائم یہاں سجائیں گے عباس کا علم کعبہ بنائے اس کے اس لیے مینار کے بغیر یہ چودہ ہے تو الہی نظام زندہ ہے انہی کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے منا کے جشن زمانے کو ہم بتاتے ہیں ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا امام زندہ ہے حیدر علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے قسم خدا کی سبھی باز امیر بیٹھے ہیں بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبے میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں حیدر نفس نبی زہرا کا شوہر فاتح خیبر کعبے کا گوہر حیدر وقت ظہور قریب جو آیا جھوم کے یہ کہنے لگا کعبہ تیرے لیے بنا ہے یہ گھر نفس نبی زہرا کا شوہر حیدر سے منسوب جو ہوگا اس کو خدا مٹنے نہیں دے گا دیکھ لو خود کعبے میں جا کر حیدر نفس نبی زہرا کا شوہر جنازہ زندہ بھی ہو جاتا ہے مردہ زندہ کرے پھر مار کے ٹوکر حیدر نفس نبی زہرا کا شوہر زندہ ہے دنیا میں یہ کہہ کر میسم کمبر مالک اشتر مرد کہاں ہیں تیرے نوکر حیدر نفس نبی زہرا کا شوہر حیدر ناد علی پڑھ کر جو پکارا بلکہ ادھر جل پی اور آیا کر دے مدد بس ایک صدا پر حیدر نفس نبی زہرا کا شوہر حیدر ہر غم ہر مشکل میں پکارا مومن کا ہے ایک ہی نعرہ ہر دم آدم مست کلندر حیدر نفس نبی زہرا کا ار او گر الف سے لو انسان علی بے سے کامل برہان علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سکلین کی شان ہر مصیبات کا راز علی اور جیم سے پاک جواس علی مقدور علی تقدیر علی سے حق کی تصویر علی کے سے ختم القرار اور خالق کا شاہکار علی شہزادہ حسے جوان علی رہسر رہبر آر علی واحد کے غلم واجد علی اور جیسے حیزہ علی بے بدر علی باقی بے علی میرے
حسین سے ایسا، علی سچا سچا کافی بے علی ہے سوات صادق سکل علی اور زوات ضامن، علی تو سے طرفین میں نور، علی جو سے پر نور ظہور، ادبائے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام ولی کا علی اور غین سے پاک بھی علی، فے سے فضل ربی بھی علی، میرا کاف سے قبلہ علی، علی میرا کاف سے کعبہ علی، کھرلام سے پوچھو کیا ہے علی، لولا کی پافظ علی، اور میم سے چانے ماں بھی علی، واہ سے وج اللہ بھی علی، اور من کن توبہ علی، اور نون سے نور خدا بھی علی، واہ سے وج اللہ بھی علی، سلو عین اللہ بیر اور یہ سید اللہ بیر، علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان، کون ہے علی کے قدموں میں دارین، علی کے قدموں میں سبتین، علی کے قدموں میں سکلین، علی کے قدموں میں توحیر، علی کے قدموں میں تقدیر، علی کے قدموں میں ہر ویر، علی کے قدموں میں شبیر، علی کے قدموں میں عزت، علی کے قدموں میں عظمت، علی کے قدموں میں رفت، علی کے قدموں میں شوکت، علی کے قدموں میں حیدر میں نور حیات، علی پروان ہے پل صراط، کلیوں کی چرک میں علی، علی ڈالی کی لچک میں علی، علی پھولوں کی مہک میں علی، چڑیوں کی چرک میں علی، علی پھولوں کی مہک میں علی، امید علی تائید علی، ہر مست ملنگ کی عید علی، حامد احمد علی، مہتاب علی، خورشید علی، تاروں میں علی، پیاروں میں علی، قرآن تیرے پار، ہر مومن کے ناروں میں علی، نوری بھی علی، انور بھی علی، حاضر بھی علی، ناز علی، حسنین کا بابا علی، علی کعبے کا کعبہ علی، اے ابر غرم بھی علی، علی احمد کا برم بھی علی، علی رحمان کی ہے سوغات، بن بادل کے برسات علی، شرفا خدمات میں علی، علی اور سچی بات میں علی، ہجرت کی رات میں علی، علی سلوا صلات میں علی، علی بٹ کو تو سہارا علی، ڈوبا تو کنارا میری آنکھ کا تارا علی، علی مولا قمبر علی، علی آقا ابو ذر علی، ولیوں سے بڑھ کر علی، علی دم مست کلندر علی، علی دم مست کلندر علی، دم مست کلندر علی، علی تو قبر سے باہر جو کر لے، تو قبر سے باہر جو تیری قبر کے اندر علی، علی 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 حیدر حیدر حیدر، جب کے ملنگوں کی محفل ہے مدحت پر مائل، ہر غم کیوں نہ کہے فرحان ہر مظہر، در حیدر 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 کی آپ سبھی لوگوں کو ولادت مبارک ہو، بھائی کراری پرگنا کے لوگ تو کافی مضبوط ہوتے ہیں، مگر میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ سبھی دیوار ٹیک کے بیٹھے ہیں، صلوات محمد والے محمد، صلوات صلوات اتنے زور سے بھیجیے کہ عرش تک نہیں پہنچے تو کم سے کم مروے تک تو پہنچ جائے، محمد والے محمد۔ یہ پری رضوی صاحب کا اشعار ہے، اب پری ہیں کہ پاری ہیں، لکھا ہے پری رضوی، ہاتھوں میں ذوالفقار اٹھانے کی دیر ہے، ہاتھوں میں ذوالفقار اٹھانے کی دیر ہے، شان ابو تراب دکھانے کی دیر ہے، شان ابو تراب دکھانے کی دیر ہے، شان ابو تراب دکھانے کی دیر ہے۔ صلوات محمد والے محمد، زندہ نہ رہ سکے گا جہاں میں کوئی یزید، زندہ نہ رہ سکے گا زمانے میں کوئی یزید، بس وارث حسین کے آنے کی دیر ہے، بس وارث حسین کے آنے کی دیر ہے۔ اب زمانہ نے بہت شور مچا رکھا ہے، اب زمانے نے بہت شور مچا رکھا ہے، کفر و الہاد کا ایمان بنا رکھا ہے، کفر و الہاد کا ایمان بنا رکھا ہے، واسطہ تجھ کو محمد اور علی کا یا رب، واسطہ تجھ کو محمد اور علی کا یا رب، واسطہ تجھ کو محمد اور علی کا یا رب، بھیج اس کو جس کو پردے میں چھپا رکھا ہے، بھیج اس کو جس کو پردے میں چھپا رکھا ہے۔ درود ہے زندہ اپنا سلام ہے زندہ، درود ہے زندہ سلام ہے اپنا زندہ، خدا کے بعد محمد کا نام ہے زندہ،
خدا کے بعد محمد کا نام ہے زندہ، تمہارے پاس تو مردہ بھی اب نہیں باقی، تمہارے پاس تو مردہ بھی اب نہیں باقی، ہمیں ناز ہے ہمارا امام زندہ ہے، ہمیں ناز ہے کہ ہمارا امام زندہ ہے۔ علی کا نور محمد کا نام زندہ ہے، علی کا نور محمد کا نام زندہ ہے، زمانے بھر میں خدا کا کلام زندہ ہے، زمانے بھر میں خدا کا کلام زندہ ہے۔ ادھر یزید مٹانے میں مٹ گیا خود، ادھر یزید مٹانے میں مٹ گیا خود، ادھر وہ دیکھو ہمارا امام زندہ ہے، دیکھو ہمارا۔ اے فاطمہ کے لال شہنشاہ نیک نام، ایک فاطمہ کے لال شہنشاہ نیک نام، جلدی ظہور کیجئے ظالم ہے بے لگام، جلدی ظہور کیجئے ظالم ہے بے لگام، جلدی ظہور کیجئے ظالم ہے بے لگام، لینا ہے آپ کو شہیدوں کا انتقام، لینا ہے آپ کو شہیدوں کا انتقام۔ قبر میں دل مچلتا ہے ہر ایک شہید کا، قبر میں دل مچلتا ہے ہر ایک شہید کا، قصہ تمام کیجئے نسل یزید کا، قصہ تمام کیجئے نسل یزید کا۔ صلوات محمد والے کے سامنے پروان مچل جاتے ہیں، شمع کے سامنے پروان مچل جاتے ہیں، اسے اظہار محبت میں وہ جل جاتے ہیں، شمع کے سامنے۔ جن کو ہوتا نہیں پتھر پہ بھی چلنے کا شعور، جن کو ہوتا نہیں پتھر پہ بھی چلنے کا شعور، فرش مخمل پہ وہی لوگ پھسل جاتے ہیں، فرش مخمل پہ وہی لوگ پھسل جاتے ہیں۔ جن کی قسمت میں ہوتا نہیں حج اور زیارت، جن کی قسمت میں ہوتا نہیں حج اور زیارت، ایسے ہی لوگ فقط تاج محل جاتے ہیں، ایسے ہی لوگ فقط تاج محل جاتے ہیں، ایسے ہی لوگ فقط تاج محل جاتے ہیں۔ تو جو مدعائے علی تیرا مقدر ہے رضا، تو جو مدعائے علی تیرا مقدر ہے رضا، جانے کچھ لوگ تو بس نام سے جل جاتے ہیں، جانے کچھ لوگ تو بس نام سے جل جاتے ہیں۔ واؤ جی بلند سلوات۔ مولا عباس کی شان میں دو شعر پیش کرتا ہوں۔ وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں، جو پتھر پر علم
انگاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر، جو پتھر پر عالم گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر، علم گاڑے جو پانی پر اسے عباس کہتے ہیں، وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں۔ بہت بلند صلوات، محمد صلوات، حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں سجائیں گے جب امام آئیں گے، بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے، شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، مرتضیٰ کی احمد سے مختصر نیابت پر، جن کو شک ہے بارہ پر، بارہویں کی غیبت پر، سبھی مار کھائیں گے سبھی مار کھائیں گے جب امام آئیں گے۔ باوجہ بلند صلوات، نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام فاسقوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام مشرکوں جیسے، سبھی منہ چرائیں گے سبھی منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے۔ بہت بلند صلوات، اللہ جل جو کہتے آ گئے تو کیا ہوگا، کیا ہے اپنی تیاری، پیشم کریں گے کیا، سبت جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایہ، ہم دو ناد و سوز و سلام اور منقبت نوحہ، ہم یہی سنائیں گے ہم یہی سنائیں گے جب امام آئیں گے۔
بہت بلند سلوا. جو کہتے ہیں کہ ماتم بدعت ہے کہ انہیں کیا پتا کہ ماتم کا مرتبہ کتنا بڑا ہے. تمہیں معرفت نہیں کیا ہے ماتم, میرے تو ایمان اور عقیدہ ہے کہ نسلوں کی بقا ہے ماتم. تمہیں معرفت نہیں کیا ہے ماتم, میرے تو ایمان اور عقیدہ ہے کہ نسلوں کی بقا ہے ماتم. ہوگی دنیا کے لیے بہت دنیا افضل, ہمارے لیے تو سب سے افضل حسین علیہ السلام کا ماتم. دنیا کی شان اور شوکت کی حوث کیوں کرے, ہمارے تو قبر میں اجالا کا سامان ہے ماتم. حسین یا زندہ باد. وہ لوگ کہتے ہیں کہ آنسو مطلب بہاتے ہیں کہ بدعت ہے کہ انہیں کیا مرتبہ پتا ہے کہ آنسو کا مرتبہ کتنا بڑا ہے. امام حسین علیہ السلام پہ ہم روتے ہیں, گریہ کرتے ہیں, ماتم کرتے ہیں. آنسو ٹپک رہا ہے جو غم حسین میں, ممکن ہے روزے میسر یہ شکر کرے. ان آنسو کی تو ہم سے پاکیزگی نہ پوچھ, دامن نچوڑ دو تو فرشتے وضو کرے. مولا حسین علیہ السلام پر ایک باواز بلند صلوات, اللہ صلی اللہ محمد والے محمد. نماز شب کا بھی کتنا مرتبہ بڑا ہے سبھی کو پتا ہے, پن کوئی پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا ہے. امام علیہ السلام, میں نے کبھی بھی نماز شب کو ترک نہیں کیا کیونکہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد. نماز شب ایک نور ہے, نماز شب پڑھنے والے کو 24 طرح کے فائدے ہوتے ہیں. ایک, اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی ہوتا ہے. دو, فرشتے دوست رکھتے ہیں. تین, انبیاء کی سنت ہے. چار, معرفت کا نور ہے. پانچ, ایمان کی ذات روٹ ہے. چھ, جسم کا سکھ ہے. سات, شیطان اس سے دور رہتا ہے. آٹھ, دشمن اس پر حملہ نہیں سکتا. نو, دعائیں اعمال قبول ہوتی ہے. دس, روزی میں برکت ہوتی ہے. گیارہ, نماز شب ملک موت کے پاس شفاعت کرتی ہے. بارہ, قبر میں روشنی کرتی ہے. تیرہ, قبر میں بستر بنتی ہے. چودہ, منکر اور نکیر کو جواب دینے میں مدد کرتی ہے. پندرہ, قبر میں ساتھی بنتی ہے. سولہ, قیامت کے دن اس کے لیے روشنی بنے گی. سترہ, قیامت کے دن اس کے لیے تاج بنے گی. اٹھارہ, قیامت کے دن اس کے لیے لباس بنے گی. انیس, قیامت کے دن اس کے لیے سایہ کریں گی. بیس, جہنم کے بیچ میں پردہ بنے گی. اکیس, قیامت کے دن اللہ کے پاس شفاعت بننے کا سبق بنے گی. بائیس, نیک میزان کو بھاری کریں گی. تیئیس, پل صراط سے گزرنے میں آسانی ہوگی. چوبیس, نماز شب بحث جنت کی چاوی. نعرہ حیدری یا علی. قبر میں اس کے سوائے کیا لے جائیں گے؟ نقش نادی علی اور خاک شفا لے جائیں گے. قبر میں اس کے سوائے کیا لے جائیں گے؟ نقش نادی علی اور خاک شفا لے جائیں گے. دفن کر دیں گے جب لوگ مجھے قبر میں, تب دو فرشتے آئیں گے اور کرب و بلا لے جائیں گے. نعرہ حیدری یا علی. قبر کی پکار, اے آدم کے اولاد تیرا انتظار میں نے ہر دن کیا ہے. سبھی آدم کے اولاد ہے, پن دوسرے قوم کے لوگ پتہ نہیں ان کے دماغ میں کیا ہو گیا, جب آدم کے اولاد ہے تو سبھی تو مسلم ہے. قبر کی پکار, ہے آدم کی اولاد تیرا انتظار میں نے ہر دن کیا ہے, کیا تو نے بھی مجھے یاد کیا ہے؟ سن, میرے اندر اندھیرا ہے, نماز کی روشنی لیتے آنا. میرے اندر گھبراہٹ ہے, تلاوت قرآن لیتے آنا. میرے اندر سانپ بچھو ہے, حضور کی سنت لیتے آنا. جس کی نماز اچھی ہے اس کی زندگی اچھی, جس کی زندگی اچھی اس کی موت اچھی, جس کی موت اچھی اس کی قبر اچھی, جس کی قبر اچھی اس کی آخرت اچھی, جس کی آخرت اچھی اس کی جنت پکی. نارا حیدری. اے بی سی ڈی تو سبھی کو آتی ہوگی پر ایسی نہیں آتی ہوگی. اے اللہ سے ڈرو, بی بسم اللہ سے شروع کرو, سی چوری مت کرو, ڈی دینا سیکھو, ای احسان کرو, ایف فرض ادا کرو, جی غصہ مت کرو, ایچ حج ادا کرو, آئی عبادت کرو, جے جنت اللہ سے مانگو, کے قسمت سے خفا نہ ہونا, ایل لا الہ الا اللہ ہمیشہ پڑھا کرو, ایم مسجد میں جایا کرو, این نماز قائم کرو, او عورت کی قدر کرو, پی پردہ کرو, کیوں قرآن پڑھو, آر روزہ رکھو, ایس شکر ادا کرو, ٹی توبہ کرو, یو امید رکھو, وی وضو کرو, ڈبلو وقت کی قدر کرو, ایکس ایکسٹرا نافلہ پڑھا کرو, وائی یقین اللہ پر کرو, زیڈ ذرا اس میسج کو سب کو فارورڈ تو کرو. نعرہ حیدری یار. انسان ڈرتا ہے کہ کل کیا ہو گیا, آج کیا ہوگا, کام پہ جاؤں فون کروں, یہ نہیں کروں وہ نہ کروں, ہزار قسم کے ذہن میں دماغ میں آتے ہیں. کیوں ڈرے کہ کل زندگی میں کیا ہوگا؟
हर वक्त क्यों सोचे कि कुछ बुरा होगा, क्यों धड़े कि कल जिंदगी में क्या होगा, हर वक्त क्यों सोचे कि कुछ बुरा होगा, बढ़ता रहा बस मंजिलों की ओर, कुछ नहीं तो कोई तजुर्बा नया तो होगा, भरोसा है जो अपने खुदा पे ना कर फिक्र कब क्या होगा, बस यकीन रख उस रब पर कि वही होगा जो मंजूर है खुदा होगा। नारे तकबीर अल्लाह अकबर। देखा जो करबला में मुसल्ला हुसैन का, पढ़ने लगी नमाज कसीदा हुसैन का, कलमा हर एक जबा पे है इस्लाम का, मगर इस्लाम की जुबा पे कलमा हुसैन का, हुसैन याद। दुनिया चार चीजों से मिलकर बनी है, पानी हवा मिट्टी आग, और चारों चीज पे हुसैन अलैहिस्सलाम की हुकूमत देखी है। पानी पे शबीले हुसैन, हवा पे परचे में हुसैन, मिट्टी पे मदले से हुसैन, आंख पर माथे में हुसैन, हुसैन या जिंदाबाद। जहां अली पैदा हुए वहां हज कबूल होती है, ये सच है कि उस घर को खुदा का घर कहते हैं, हर मस्जिद का रुख है अली की घर की तरफ, इसीलिए तो हम या अली मदद कहते हैं, नारा हैदरी याल। इंसान दुआ करता है, कभी कभी दुआ कबूल नहीं होती, तो इसके लिए भी मैं एक दुआ बोलता हूँ। किस्मत को दुआ से बदल सकता है इंसान, दुआ से बढ़कर कोई ताकत नहीं होती। किस्मत को दुआ से बदल सकता है इंसान, दुआ से बढ़कर कोई ताकत नहीं होती। किस्मत पे रोता है वही शख्स जिसको सजदों में रोने की आदत नहीं होती। नारा है, आप लोग बेदार है ना, मैं जो ऐसा नारा लगाता हूँ, जो मुझे पहले, कभी बंदा कभी मौला कभी माबूद होता है, अली होता ही वो है जो लामहदूद होता है, अली के नाम से हमको मोहब्बत कुछ ऐसी है, इधर हम नाम लेते हैं उधर मौजूद होता है। नारा हैदरी याल। हर बार ले गई मुझे बाजार मुफलिसी, हर बार मैंने तो अपना अकीदा बचा लिया, मैंने तो पढ़ी थी अपने हिफाजत के वास्ते, नादे अली ने तो पूरा मलाड का इलाका बचा लिया। नारा हैदरी। कौन कहता है कि मुफलिस और लाचार हूं मैं, गमे हुसैन अलैहिस्सलाम की दौलत से मालामाल हूं मैं, मुझे कुछ और नहीं चाहिए, खुदा की कसम ये मर्तबा कम नहीं कि सैयदा सलामुल्लाह वाले के घर का आजादार हूं मैं। सेनिया जिंदाबाद। दुनिया के हर फिजा में उजाला है रसूल का, ये सारी कायनात है सदका रसूल का, खुशबू गुलाब का है पसीना रसूल का, हो आप सबको मुबारक महीना रसूल का। माना बहुत बहुत मुबारक। सबसे पहले एक सलवात पढ़ दीजिए। शुरुआत करता हूँ मौला अली के शेर से। या अली घर से जब कदम निकले, या अली घर से जब कदम निकले, करबला जा के मेरा दम निकले, या अली घर से जब कदम निकले, करबला जा के मेरा दम निकले, और अपने बच्चों की ज़िंदगी मांगो, अपने बच्चों की ज़िंदगी मांगो, जब भी अब्बास का आलम निकले। एक शेर पेश करता हूँ इमाम ज़माना की शान में। मेरा इमाम जहाँ में मेरा ज़हूर के बाद, मेरा इमाम जहाँ में तेरे ज़हूर के बाद, एक इनकलाब आएगा इनकलाब के बाद, एक इनकलाब आएगा इनकलाब के बाद, छुपे हुए हैं हज़ारों यजीद दुनिया में, छुपे हुए हैं हज़ारों यजीद दुनिया में, उठेगी सबकी नकाबें तेरे नकाब के बाद। सलवात पढ़ दीजिए। जो भी इश्क इमाम जमा छोड़ दे, जो भी इश्क इमाम जमा छोड़ दे, ये ज़मीं छोड़ दे आसमां छोड़ दे, बेवफा है बहुत दौलतों का सफ़र, बेवफा है बहुत दौलतों का सफ़र, ये तू शर्फ़े ना जाने कहाँ छोड़ दे, इनसे अब्बास क्या जंग करते भला, इनसे अब्बास क्या जंग करते भला, मुस्कुरा कर जिसे बेजुबान छोड़ दे, हम गमे शाह की आगोश में हैं पले, हम गमे शाह की आगोश में हैं पले, फिर कोई किस तरह अपनी माँ छोड़ दे, जो भी इश्क इमाम जमा छोड़ दे। एक सलवात पढ़ ली।
جانے یہ کون آ گیا، آج جانے یہ کون آ گیا، نور چاروں طرف چھا گیا، ہے یہ مہدی کے جلوے گری، چاند سورج بھی شرما گیا۔ ایک سلوات پڑھ دیجیے۔ ارماں مچل رہے ہیں دل بے قرار میں، ارماں مچل رہے ہیں دل بے قرار میں، غیبت کا چاند چمکے میرے بھی دیار میں، غیبت کا چاند چمکے میرے بھی دیار میں، آنکھوں میں میرے صبح زیارت نصیب ہو، آنکھوں میں میرے صبح زیارت نصیب ہو، شمع جلا رکھا ہوں تیرے انتظار میں۔ کیوں لوگ چلے آتے ہیں ساحل کے کنارے، کیوں لوگ چلے آتے ہیں ساحل کے کنارے، ساحل پہ ملاقات کا وعدہ تو نہیں ہے، کیوں لوگ چلے آتے ہیں ساحل کے کنارے، ساحل پہ ملاقات کا وعدہ تو نہیں ہے، ساحل پہ مسلے لیے آتے ہیں کیوں مولا، پانی پہ بچھانے کا ارادہ تو نہیں ہے۔ ایک سلوات پڑھیے۔ چمن میں آئے گی کب تک بہار مت پوچھو، چمن میں آئے گی کب تک بہار مت پوچھو، ہے کتنا قلب میرے بے قرار مت پوچھو، مجھے یقین ہے کہ ایک دن ضرور آئیں گے، کہاں ہے حد سبے انتظار مت پوچھو۔ سلوات پڑھتے ہیں۔ ولادت سب کو مبارک ہو۔ ایک شعر کسی اور کا ہے، اس میں ہم نے ایک شعر لگا دیا ہے، معافی چاہتے ہیں سب سے، اور حضور بیٹھے ہیں، تمام دانشور لوگ بیٹھے ہیں، کوئی گستاخی ہو تو آپ لوگ اور مولا سے معافی چاہتے ہیں۔ کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، اور زندگی یوں تمام ہوتی ہے۔ یہ کسی کا ہے، ہمیں یاد بھی نہیں کس کا ہے کس کا نہیں، بچپنے سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں۔ کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، اور زندگی یوں تمام ہوتی ہے، اور سنتے آتے ہیں آپ آئیں گے، سنتے آتے ہیں آپ آئیں گے، اور دیر پھر کیوں امام ہوتی ہے، سنتے آتے ہیں آپ آئیں گے، دیر پھر کیوں امام ہوتی ہے۔ طبیعت بھی ناشاد ہے کافی دنوں سے، چند شعر آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ جو پوچھا رخ سے نقاب آپ کب اٹھائیں گے، جو پوچھا رخ سے نقاب آپ کب اٹھائیں گے، کہا کہ حکم مشیت کا جب بھی پائیں گے، کہا کہ حکم مشیت کا جب بھی پائیں گے۔ جو پوچھا آپ ہیں افضل کی حضرت عیسیٰ، جو پوچھا آپ ہیں افضل کی حضرت عیسیٰ، کہا نماز پڑھیں گے وہ ہم پڑھائیں گے، کہا نماز پڑھیں گے وہ ہم پڑھائیں گے۔ جو پوچھا لیں گے شہیدوں کے خون کا بدلہ، جو پوچھا لیں گے شہیدوں کے خون کا بدلہ، کہا کہ دیکھنا جب ذوالفقار لائیں گے، دیکھنا جب ذوالفقار لائیں گے۔ جو پوچھا آپ ہیں افضل کی حضرت عیسیٰ، کہا نماز پڑھیں گے وہ ہم پڑھائیں گے۔ ایک نعرہ صلوات۔ جو
لیں گے شہیدوں کے خون کا بدلہ، کہا کہ دیکھنا جب ذوالفقار اٹھائیں گے، کہا کہ دیکھنا۔ بس اسی کے ساتھ سجائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے، باب در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم بنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے، شام کوفہ کرب و بلا ہم بلا نہیں سکتے، جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے، ایک ایک چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے۔ صلوات و سلام جھوٹ بولنے کو ہم مشغلہ سمجھتے ہیں، بات بات پر بے جان مصلحت بھی کرتے ہیں، اور منافقت کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں، مومنوں کو بھیک میں بغض و کینہ رکھتے ہیں، کیا مقام پائیں گے، کیا مقام پائیں گے جب امام آئیں گے۔ نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام واسقوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام مشکروں جیسے، کیسے منہ دکھائیں گے، کیسے منہ دکھائیں گے جب امام آئیں گے۔ اللہ جل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا، کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا، سبت جعفر اپنا تو بس یہی ہے سرمایہ، ہو ناگنو ہو سلام اور منقبت نوحہ، ہم یہی سنائیں گے، ہم یہی سنائیں گے جب امام آئیں گے۔ اے شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، جن کو شک ہے بارہ پر، بارہویں کی غیبت پر، سب ہی مار کھائیں گے، سب ہی مار کھائیں گے جب امام آئیں گے۔ دعوے محبت جو صبح و شام کرتے ہیں،
उनके मुनकिरों से भी राह रस्म रखते हैं, खुम्स भी नहीं देते गीबते भी करते हैं, मोमिनों को भीख में बुग्ज़ की न रखते हैं, कैसे मुंह दिखाएंगे कैसे मुंह दिखाएंगे जब इमाम आएंगे। सलवा दो मोहम्मद सलवास। अली सबके हैं मौला, बुरा लगे तो लगे, अली ही सबके हैं मौला, बुरा लगे तो लगे, ये फैसला है खुदा का, बुरा लगे तो लगे। उठाओ उठाओ बज़्म से अपनी अली के दुश्मन को, उठाओ बज़्म से अपनी अली के दुश्मन को, अली के दुश्मन को, नबी का है ये तरीका, बुरा लगे तो लगे। अली ही सबके हैं मौला, बुरा लगे तो लगे। वो जिसने फातिमा जहरा की पसलियाँ तोड़ी, वो जिसने फातिमा जहरा की पसलियाँ तोड़ी, पसलियाँ तोड़ी, करूँगा उस पर बर्रा, बुरा लगे तो लगे। बहुत बुलंद सलवात। शम्मा के सामने परवान मचल जाते हैं, शम्मा के सामने परवान मचल जाते हैं, उससे इजहारे मोहब्बत में वो जल जाते हैं, शम्मा के सामने जिनको होता नहीं पत्थर पे भी चलने का शऊर, जिनको होता नहीं पत्थर पे भी चलने का शऊर, फर्शे मखमल पे वही लोग फिसल जाते हैं, फर्शे मखमल पे वही लोग फिसल जाते हैं, शम्मा के सामने जिनकी किस्मत में होता नहीं है जोर ज़ियारत, जिनकी किस्मत में होता नहीं है जोर ज़ियारत, ऐसे ही लोग फ़ख्र ताजमहल जाते हैं, ऐसे ही लोग फ़ख्र ताजमहल जाते हैं, शम्मा के सामने तू जो मदाए अली तेरा मुकद्दर है रजा, तू जो मदाए अली तेरा मुकद्दर है रजा, जाने कुछ लोग तो बस नाम से जल जाते हैं, जाने कुछ लोग तो बस नाम से जल जाते हैं, शम्मा के सामने परवान मचल जाते हैं,
उसे इजहार मोहब्बत में वो जल जाते हैं। बाबा जी बुलंद सलवात। वफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। वफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। जिसे सजदे करे सजदा उसे अब्बास कहते हैं। वो प्यासा प्यास ने जिसकी किया सैराब दरिया को, वो प्यासा प्यास ने जिसकी किया सैराब दरिया को, है जिसकी प्यास भी दरिया उसे अब्बास कहते हैं। वफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। आखिरी बंदे मुलाजा फरमाइए। जो पत्थर पर अलम गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर, जो पत्थर पर आलम गाड़े उसे कहते हैं सब हैदर। अलम गाड़े जो पानी पर उसे अब्बास कहते हैं। अलम गाड़े जो पानी पर उसे अब्बास कहते हैं। वफा जिसका पढ़े कलमा उसे अब्बास कहते हैं। बाबा जी बुलंद सलवात। जो आज़ादार नहीं हो सकता, जो आज़ादार नहीं हो सकता, वो वफादार नहीं हो सकता। जो आज़ादार नहीं हो सकता। रन में अब्बास ने खत खींच दिया, रन में अब्बास ने खत खींच दिया, रन में अब्बास ने खत खींच दिया, रन में अब्बास ने खत खींच दिया। अब कोई पार नहीं हो सकता, जो आज़ादार नहीं हो सकता। मेरा दावा है आज़ादार हुसैन, मेरा दावा है आज़ादार हुसैन, मेरा दावा है आज़ादार हुसैन, मेरा दावा है आज़ादार हुसैन। कभी गद्दार नहीं हो सकता, जो आज़ादार नहीं हो सकता। पढ़ के तुम ना दे अली वार करो, पढ़ के तुम ना दे अली वार करो, पढ़ के तुम ना दे अली वार करो, पढ़ के तुम ना दे अली वार करो। वार बेकार नहीं हो सकता, जो आज़ादार नहीं हो सकता। शेख जी दूर से भी जन्नत का, शेख जी दूर से भी जन्नत का, शेख जी दूर से भी जन्नत का, शेख जी दूर से भी जन्नत का। तुमको दीदार नहीं हो सकता, जो आज़ादार नहीं हो सकता। गम शब्बीर में बिन रोए हुए, गम शब्बीर में बिन रोए हुए,
गमे शबीर में बिन रोए हुए, गमे शबीर में बिन रोए हुए, जहन बेदार नहीं हो सकता, जो अजादार नहीं हो सकता, वो वफादार नहीं हो सकता। कातिले शह का कोई रिश्तेदार, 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 ताजियादार नहीं हो सकता, जो अजादार नहीं हो सकता। शेख के बीमार पे रोने वाला, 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 कभी बीमार नहीं हो सकता, जो अजादार नहीं हो सकता। कारवा मद है अली का नायाब, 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 सुस्त रफ्तार नहीं हो सकता, जो अजादार नहीं हो सकता। बावाज़े बुलंद सलवार। ये देता है साकी हजार बार पियो, सदा ये देता है साकी हजार बार पियो, किसी की याद लिए आ गई बहार पियो, किसी की याद लिए आ गई बहार पियो, यही शराब है, यही शराब है, रिंदों की गम गुसार पियो, गिरा है दिल पे अगर तूले इंतजार पियो, जो पी के सूरत बहलोल होशियार बने, हर एक तारे नजर मिसल जुल्फ़िकार बने, हर एक तारे नजर मिसल जुल्फ़िकार बने, यही है बाद है तत्हीर ए विला वालो, अलम की छाँव में पी लो इसे वफा वालो, ढली है जामे शरीयत में मुस्तफ़ा वालो, यही है जाने इबादत की ए खुदा वालो, यही है जाने इबादत की ए खुदा वालो, जो मैं कशी का तुझे जो मैं कशी का समझते हैं राज पीते हैं, यही वो मैं है जिसे पाक बाज पीते हैं, यही वो मैं है जिसे पाक बाज पीते हैं, अगर पियो तो, अगर पियो तो पैगंबर का नाम लेके पियो, जो हैदरी हो तो हैदर का नाम लेके पियो, गनी जो दिल है तो बूजर का नाम लेके पियो, अदब से साकी कौसर का नाम लेके पियो, शबे फिराक का शिकवा न बार बार करो, यही है शर्त वफा पी के इंतजार करो, यही है शर्त वफा पी के इंतजार करो, अदब से साहब किरदार इसको पीते हैं, मिसाल मीस में तमार इसको पीते हैं, जो बा वफा है सरेदार इसको पीते हैं, मसीह सूरत बीमार इसको पीते हैं, यकीन की मैं है ये महशर अगर बपा होगा, कभी न खत्म ये पीने का सिलसिला होगा, यही कभी न खत्म ये पीने का सिलसिला होगा, कसम है खिज्र की पीने में ही बका है अब, खुशी से पी लो की परहेज नारवा है अब, करो न देर दरे मैं कदा खुला है अब, करो न देर दरे मैं कदा खुला है अब, खुद अपने हाथ में किस्मत का फैसला है अब, खुद अपने हाथ में किस्मत का फैसला है अब, इमाम पर्दे गैबत से जब आया होंगे, यही वो मैं है जिसे पी के हम जमा होंगे, यही वो मैं है जिसे पी के हम जमा होंगे, पियो की है ये अभी इम्तिहान मोहब्बत का, उठा लो शौक से बारे गिरा मोहब्बत का, कभी ना हाथ से छूटे नशा मोहब्बत का, लहू से सींच दो ये गुलसिता मोहब्बत का, यकीन बहुत यकीन है बहार आएगी, अली के हाथ में फिर जुल्फ़िकार आएगी, अली के हाथ में फिर जुल्फ़िकार आएगी,
ابھی تو ہے یہ محبت کی بات پردے میں، چھپی ہوئی ہے مشیت کی بات پردے میں، سنا رہے ہیں وہ جنت کی بات پردے میں، چھڑی ہوئی ہے قیامت کی بات پردے میں، اٹھے جو پردے رخ انقلاب آ جائے، پلٹ کے ڈوبا ہوا آفتاب آ جائے، پلٹ کے ڈوبا ہوا آفتاب آ جائے۔ مکتے کا شعر بند سماعت فرمائیں۔ نگاہ ظلم جھکے گی شرر وہ آئیں گے، نگاہ ظلم جھکے گی شرر وہ آئیں گے، لگی جو آگ زمانے میں ہے بجھائیں گے، وہ بو تراب کے وارث ہیں گل کھلائیں گے، قدم کو چومے گی جنت جو مسکرائیں گے، ہر ایک گام پہ حوروں کا باغ پن ہوگا، خدا کے نور کا جلوہ چمن چمن ہوگا، خدا کے نور کا جلوہ چمن چمن ہوگا۔ عباس رضا نیر جلال پوری کا ہے، سماعت فرمائے۔ چونکہ میری عادت میں پڑھتا ضرور، جس کا بھی ہے نام لیتا ہوں۔ ناصران شاہ ابرار اکتر نکلے، پیر بھی طفل طفل و جماں اور جماں تر نکلے، مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں نکلے، خون اسلام نے مانگا تو بہتر نکلے۔ نعرہ صلوات۔ دوسرا کہتا ہے، رنگ ماحول کا کردار بچھانے نہ دیا، نور نے کھینچ لیا نار میں جانے نہ دیا، اور وہ ٹوٹا ہوا شیشہ تھا جسے سرور نے ایسا جوڑا کہ کوئی بال بھی آنے نہ دیا۔ نعرہ صلوات۔ ایک اور کہتا ہے، مورخ ہوش میں آ بند کر دو چار کی باتیں، علی والے کبھی سنتے نہیں بیکار کی باتیں، ہو ان کے ذکر میں شامل کسی کا ذکر ناممکن، کہاں کرار کی باتیں کہاں فرار کی باتیں۔ نعرہ صلوات۔ یہ نایاب لوری کا ہے جو حد سے متعلق ہے۔ حج تم نے کیا اور در سرور نہیں دیکھا، حج تم نے کیا اور در سرور نہیں دیکھا، ساحل پہ پہنچ کر بھی سمندر نہیں دیکھا، ثانی علی کیسے بھلا پائے گی یہ دنیا، جب اس نے ابھی تک کوئی قمبر نہیں دیکھا، بڑھتا ہی بڑھتا ہی میں در شبیر کی جانب، جب جنت نے پکارا بھی تو مڑ کر نہیں دیکھا، جو فرق نبوت و امامت کا مٹا دے، ہجر کے علاوہ کوئی بستر نہیں دیکھا، ہجرت کے علاوہ کوئی بستر نہیں دیکھا، بن وار کیے قلب عدو میں جو اتر جائے، جز ماتم سرور کوئی خنجر نہیں دیکھا، تاریخ میں اب تک کسی بچے
بچے کی ہنسی پر خود غرضوں نے جب تک در حیدر نہیں دیکھا. یوسف کے برادر تو بہت بہت دیکھے ہیں نایاب, یوسف کے برادر صبر در نہیں دیکھا. نعرہ سلوات ڈاکٹر پیام آدمی کا سدس ہے. اٹھے گا شور سوے کارزار سے بھاگو, اٹھے گا شور سوے کارزار سے بھاگو, برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو. صدا کسی کی نبی کے دیار سے بھاگو, کوئی کہے گا نکل کر مزار سے بھاگو. قبائے ظلم و تشدد کو پھاڑنے والا پھر آ گیا در خیبر اکھاڑنے والا. نعرہ سلوات علی کی تیغ ہے پھر بے نیام بھاگ چلو, علی کی تیغ ہے پھر بے نیام بھاگ چلو. جگہ حرم میں نہیں ہے سوئے شام بھاگ چلو, اجل کو یاد ہے ہم سب کے نام بھاگ چلو. اکی بھاگنا ہے اپنا کام بھاگ چلو, اماں نہیں ہے کارزار ہستی میں, کچار چھوڑ کے شیر آ گیا بستی میں. آواز دینا چاہتا ہوں بہترین آواز کے مالک جناب صغیر الہ‌آبادی کی خدمت میں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے مومنین کے قلوب کو منور کریں. آپ حضرات ان کے استقبال کے لیے بآواز بلند نعرہ صلوات پڑھیں. میں شاعر نہیں ہوں, بس اتنا. مولا علی کی مد ہو سنا جب کیا کرو. حضور میں معافی چاہتا ہوں, میں شاعر نہیں, بار بار بتاتا ہوں اگر کوئی کمی ہو جائے. مولا علی کی مد ہو سنا جب کیا کرو, بہتر یہ ہے کہ پہلے بہتر یہ ہے کہ پہلے وضو کر لیا کرو. مولا علی کی مد ہو سنا جب کیا کرو, بہتر یہ ہے کہ پہلے وضو کر لیا کرو, وضو کر لیا کرو. کہ حب علی سے ملتی ہے قلبوں کو روشنی, حب علی سے ملتی ہے قلبوں کو روشنی, ذکر علی سے دل کو منور کیا کرو, منور کیا کرو. بابا تو بلند طلب لیجیے. Keep.
چار مثال ہو گئے مولا شان میں کہ جس جس کا میں مولا ہوں اب اس کا علی ہے, جس جس کا میں مولا ہوں اب اس کا علی ہے, اعلان محمد ہے یہ تم سب کا ولی ہے, اعلان محمد ہے یہ تم سب کا ولی ہے, مرضی بھی خریدی ہے نفس بیچ کے رب سے, قرآن کی آیات میں یہ بات جلی ہے, قرآن کی آیات میں یہ بات جلی ہے. بابا تو بلند طلبہ بھیجی جشن شبیر زمانے میں مناتے رہنا, جشن شبیر زمانے میں مناتے رہنا, پرچم حضرت عباس اٹھاتے رہنا, پرچم حضرت عباس سے ملتی ہے شفا, مومنوں اس کو سر آنکھوں سے لگاتے رہنا, مومنوں اس کو سر آنکھوں سے لگاتے رہنا. بابا زبلن طلب بھیجیے امام خان صاحب نے ماضی المستقبل کی یہ بات حق ہے حقیقت ہے بال یقین ہے, یہ بات حق ہے حقیقت ہے بال یقین ہے کہ ظہور حضرت حجت ضرور ہوئے گا, یہ بات حق ہے حقیقت ہے بال یقین ہے کہ ظہور حضرت حجت ضرور ہوئے گا, اور ظہور حضرت حجت کا جو بھی ملک ہے قسم خدا کی جہنم میں خوب روئے گا, ظہور حضرت حجت کا جو بھی ملک ہے قسم خدا کی جہنم میں خوب روئے گا. بابا سے بلند طلب بھیجیے. یہ کلام میرا نہیں کہ کاٹ دی میں نے شب تاریکی پر حول فضا, اس یقین پر کہ ابھی نور صہبا کی ہے, سحر باقی ہے تارے کے سوئے شب نے بڑی تیرگی پھیلائی ہے, تارے کہتے ہیں کہ امید سحر باقی ہے, اور ایسے حالات میں ایسا کیے کوثر کے پسے, ایسے حالات میں ایسا کیے کوثر کے پسے, تم چلے آؤ ابھی تاب نظر باقی ہے, تم چلے آؤ ابھی تاب نظر باقی ہے,
اب کہتے دنیا کے اجالوں پہ اندھیرا چھائے اہل بیت نبوی کا جو قمر باقی ہے اہل بیت نبوی کا جو قمر باقی ہے اب کس میں ہمت ہے کہ گل قید محمد کا چراغ کس میں ہمت ہے کہ گل قید محمد کا چراغ پردہ غیب میں زہرا کا پسر باقی ہے پردہ غیب میں زہرا کا پسر باقی ہے اسد دریا پہ کرو آگے جماعت قائم موجوں پہ باب حوائج کا اثر باقی ہے موجوں پہ بابل حوائج کا اثر باقی ہے اور انتقام شہ مظلوم کا لینا ہے قصاد ابھی پردے میں محمد کا جگر باقی ہے انتقام شہ مظلوم کا لینا ہے قصاد ابھی پردے میں محمد کا جگر باقی ہے کاٹ دی میں نے شب تار کی پر حول فضا اس یقین پر کہ ابھی نور سحر باقی ہے آواز بلند طلبہ بھیجی حضرات السلام علیکم حضرت امام قائم علیہ الصلاۃ والسلام کے جشن میں آپ سب کو سبھی لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور شروع کرتا ہوں ایک نعرہ صلوات کا سہارا دیں حضور تحسین بھائی تو چلے گئے لیکن بہت سے شہرائے کرام بیٹھے ہیں کہ عرض کرتا ہوں ایک مطلع دو شعر دیکھیں گے کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے شعر دیکھیں گے کہ سب نے سنایا تو موضوع بدل گیا کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے تو تمہارے پاس تو مردہ بھی اب نہیں کوئی ہمیں تو فخر ہے میرا امام زندہ ہے تمہارے پاس تو مردہ بھی اب نہیں کوئی ہمیں تو فخر ہے میرا امام زندہ ہے تو قانون شریعت کا شناشاہ ایسا جا کے دریا پہ بھی رخ موڑے وہ پیاسا ایسا قانون شریعت کا شناشاہ ایسا جا کے دریا پہ بھی رخ موڑے وہ پیاسا ایسا اور کیوں نہ خوش ہو کے جھومے رسول عربی سب کو تقدیر سے ملتا ہے نواسا ایسا کیوں نہ خوش ہو کے جھومے رسول عربی سب کو تقدیر سے ملتا ہے نواسا ایسا ایک نعرہ صلوات کا سہارا دیں ایک اس سے بہتر نعرہ صلوات کا سہارا دیں کہ نیند بیدار ہو جائے جی جی مولا سلامت رکھے آپ کی سماعتوں کو
ایک مطلع دو شعر حاضر پیش خدمت ہے، حضور دیکھیں گے کہ باقی رہا نہ کوئی بھی پہلو قرار کا، حضور کلام مت دیکھیے شعر دیکھیے، باقی رہا نہ کوئی بھی پہلو قرار کا، میں مہمان ہوں جانتا تو نہیں کہ کون کون کیا کیا ہے، لیکن شعر دیکھیے گا کہ باقی رہا نہ کوئی بھی پہلو قرار کا، دامن مسک چکا ہے تیرے انتظار کا، دامن مسک چکا ہے تیرے انتظار کا، اور اے وارث حسین الٹ دے نقاب کو، صدقہ اتارنا ہے تیری ذوالفقار کا، صدقہ اتارنا ہے تیری ذوالفقار کا، باقی رہا نہ کوئی بھی پہلو قرار کا، ایک نعرہ صلوات کا سہارا دے، عشرت بھائی نے امام حسین کا بھی ذکر کیا تو ایک مطلع دو شعر امام حسین کے حوالے سے شاید اچھا ہو، کہ غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، جہاں نہ کارواں پہنچا وہاں غبار گیا، جہاں نہ کارواں پہنچا وہاں غبار گیا، شعر دیکھیں گے کہ یہ کربلا کی زمین جنگ شاہزادوں کی، یہ کربلا کی زمین جنگ شاہزادوں کی، قلم میں دم ہو تو لکھو حسین ہار گیا، قلم میں دم ہو تو لکھو حسین ہار گیا، غم حسین ہر ایک شہر ہر دیار گیا، ایک نعرہ صلوات کا سہارا دیں، مولا سلامت رکھے آپ لوگوں کو، آپ لوگوں کی جوش ایمانی کو، مہدی بھائی سب نے سنا سب نے پڑھا جنت کا واقعہ سب نے پڑھا، ایک مطلب دوسرے کہ جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے، دیکھیں گے کہ جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے، پورے مجمع کی بھرپور توجہ کا طالب ہوں، کہ جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے، کالے نہ جائیں گے، آگے شعر پہ داد چاہتا ہوں، کہ جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے، کالے نہ جائیں گے، تنہا نبی کو چھوڑنے والے نہ جائیں گے، والے نہ جائیں گے، عشرت بھائی شعر دیکھیں گے کہ تنہا نبی کو چھوڑنے والے نہ جائیں گے، والے نہ جائیں گے، جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے، کالے نہ جائیں گے، اور دے کر علم علی کو کہا یہ رسول نے، کہا یہ رسول نے، کہا یہ رسول نے، دے کر علم علی کو کہا یہ رسول نے، کہا یہ رسول نے، کہا یہ رسول نے، ارے میدان میں آج بھاگنے
والے نہ جائیں گے میدان میں آج بھاگنے والے نہ جائیں گے جنت میں کون کہتا ہے کالے نہ جائیں گے صلوات پڑھیں محمد والے محمد حضور ایک مطلع اور چار شعر پوربی زبان میں ہے ویسے میرے نگاہوں کے سامنے یو پی کے کافی لوگ ہیں سمجھانے میں مجھے دقت نہیں ہوگی کہ پوربی بیریا رے پوربی بیریا رے تن کے ساتھ لیو جائے مورے من کا سندیشوا پوربی بیریا رے تن کے ساتھ لیو جائے مورے من کا سندیشوا ترست ہے درشن کا توہری ہمری پیاسی نظریہ ترست ہے درشن کا توہری ہمری پیاسی نظریہ تو 1400 برسوں کا بدلہ لو آ کر شیر دیکھیں گے بہت محدود ہوں گے کہ 1400 برسوں کا بدلہ لو آ کر سارے یزیدن کا رکھ دو مٹا کر 1400 برسوں کا بدلہ لو آ کر سارے یزیدن کا رکھ دو مٹا کر ایسا ایک وار کرو دشمن فنار کرو تم کو لگے ہمری عمریا ہو تن کے ساتھ لیو جائے مورے من کا سندیشوا ترست ہے درشن کا توہری ہمری پیاسی نظریا یہاں سے ہندی شبد ہے دیکھیں گے ارشد بھائی کہ گھر ماں تو جائے کے یہ کریو نیویدن گھر ماں مصطفیٰ بھائی شیر دیکھیں گے کہ گھر ماں تو جائے کے یہ کریو نیویدن کٹھن پرانیوں کے یہ اپنا ہے ویتن دل کو سنتوش ملے کھویا ہوا جوش ملے ڈالو تم ہم پہ نظریہ ہو تن کے ساتھ لیو جائے مورے من کا سندیشوا ترست ہے درشن کا توہری ہمری پیاسی نظریا صلوات پڑھیں محمد والے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں اور جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس کہتے ہیں جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس کہتے ہیں ایک سلوات بھیجو ہم نے اللہم صلی اللہ اور چاند میں سے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاح میں جنہیں ہو فردوس کی تمنا
مدینے جائیں ضرور جائیں، جنہیں ہو فردوس کی تمنا مدینے جائیں ضرور جائیں، وہیں سے جنت کا راستہ ہے قریب جائیں تو دور جائیں، اور ٹھہر کے معراج کے سفر میں ٹھہر کے معراج کے سفر میں کہا یہ جبریل نے نبی سے، میری رسائی کی حد یہی ہے اب اس کے آگے حضور جائیں۔ ایک سلوار بھیجیں، ہمارے امام کے مزہ میں سماعت فرمائیں۔ ہستی کے کاروبار کو سلجھا رہا ہوں میں، فہم کسی کا انتظار کیے جا رہا ہوں میں، آنکھیں بچھائے بیٹھا ہوں میں فرش آپ پر، وہ مجھ سے کہہ گئے ہیں ابھی آ رہا ہوں میں۔ ایک سرباز بھیجیں ممی، ایک نور کے پیکر کو دیکھا گیا پانی میں، ڈالا جو عریدے کو دریا کی روانی میں، ڈر ہے نہ بھڑک جائیں جذبات زلیخا کے، سنتے ہیں وہ آئیں گے بھرپور جوانی میں، سنتے ہیں وہ آئیں گے بھرپور جوانی میں۔ اور یہ مولا عباس کی شان میں کہ سج دھج کے میرے مولا آئے ہو لب ذریعہ، سج دھج کے میرے مولا آئے ہو لب ذریعہ، کیا آگ لگا دو گے بہتے ہوئے پانی میں۔ پر محمد وال محمد سرواد اور یہ چار مصرے جناب سلیم بارہ بنگتی کے ہیں۔ یہ پھنس گیا ہوں میں غم کے بھنور میں، ہے بہت دور مجھ سے کنارہ، اے امام زمان اب خبر لو ورنہ کشتی میری ڈوبتی ہے، فیض مہدی یزی اللہ اللہ خالی لوٹانا زر سے سوالی، دست بخشش نہ دیکھی کسی نے، دست بخشش نہ دیکھا کسی نے، اس نہ دیکھا کہ جھولی بھری ہے، کشتی زندگی بحر غم سے ایک دن پار ہوگی یقیناً، جب امام زمانہ کے در سے اے سلیمات اپنی لگی ہے۔ بر محمد وال محمد سلوات، اللہم صلی علی محمد وال محمد۔ اور یہ آخری چند اشعار ہیں ہمارے استاد جناب مرحوم جعفر پرویز صاحب کے، ان کی مغفرت کے واسطے ایک سلوات کہنے، اللہم صلی علی محمد۔ بارہویں امام کی مذہب ہیں کہ
آپ سے جو بھی پیار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں، آپ آ جائیے میرے مولا، دل کو کیوں بے قرار کرتے ہیں، دل ہے کیا چیز ہے میرے مولا، آپ پہ جان نثار کرتے ہیں، جو بھی ہے اہل بیت کا دشمن کافروں میں شمار کرتے ہیں، اور یہ آخری شعر کہ آپ کی خاک پاپ اے مولا سجدے ہم خاک سار کرتے ہیں، بر محمد آل محمد سلوات۔ سب سے پہلے اپنے امام کی ولادت کی مبارکباد آپ لوگوں کو پیش کرتا ہوں، اسی کے ساتھ چار مصرے ساتھ فرمائیں۔ کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں، کب کسی بے نوا سے کہتا ہوں، سب کے حاجت روا سے کہتا ہوں، اپنے حاجت روا سے کہتا ہوں، ہر دور ہو جا نظر سے اے مشکل، ورنہ مشکل کوشا سے کہتا ہوں، ورنہ مشکل کوشا سے کہتا ہوں۔ بابا زبلن نائے سلوات۔ زیادہ دائمت نہیں دوں گا، بس چند اشعار ہیں۔ ایک بابا زبلن نارے سلوات۔ ایک بابا زبلن نارے سلوات۔ خود کو کہتا ہے مسلمان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، خود کو کہتا ہے مسلمان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، تو نہیں لگتا ہے انسان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، کیسے ہو سکتا ہے تو میرے پیمبر جیسا، میرے پیمبر جیسا، اپنی اوقات تو پہچان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، خود کو کہتا ہے مسلمان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، نام سن کر تیرا ابلیس بھی کہتا ہوگا، ابلیس بھی کہتا ہوگا، نام سن کر تیرا ابلیس بھی کہتا ہوگا، ابلیس بھی کہتا ہوگا، تو ہے سب سے بڑا شیطان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، بن کے داماد تیری لاج بچا لی جس نے، لاج بچا لی جس نے، بن کے داماد تیری لاج بچا لی جس نے، لاج بچا لی جس نے، اس کو تو کہتا ہے ہزیان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، خود کو کہتا ہے مسلمان، ارے ہٹ گندے، ارے ہٹ گندے، روضہ آل محمد تو بہت ملتے ہیں، بہت ملتے ہیں، روضہ آل محمد تو بہت ملتے ہیں، بہت ملتے ہیں، ہے کہیں تیرا بھی استھان،
अरे हट गंदे, अरे हट गंदे, है कोई तेरा भी अस्थान। अरे हट गंदे, अरे हट गंदे, उम्र भर अपने ही शौहर को दगा देती रही, दगा देती रही, उम्र भर अपने ही शौहर को दगा देती रही, दगा देती रही, कैसी पैदा किया संतान। अरे हट गंदे, अरे हट गंदे, कैसी पैदा किया संतान। अरे हट गंदे, अरे हट गंदे, जब तलक दुश्मन हैदर पे नलानत भेजूं, नलानत भेजूं, दुश्मना ने हेले बैत पर लानत दुश्मन, जब तलक दुश्मन हैदर पे नलानत भेजूं, नलानत भेजूं, मुझसे होता नहीं जल पान। अरे हट गंदे, अरे हट गंदे, बाबा जुबलन नाई सलवार।